अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपकी खिदमत में हाज़िर है। अभी हमारा प्रोग्राम चला कल जो महंगाई से मुताल्लिक़ और जो हुकूमत के इक़दामात हैं उनसे मुताल्लिक़ आवाम की जो भलाई, जो पहले दिन से हमने अपने चैनल के तारुफ़ में कहा था कि ये सजेस्टिव चैनल होगा, हम हुकूमत को सिर्फ सजेशंस देंगे। बेशक ये एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर काम करेगा, लेकिन नेगेटिव प्रेशर ग्रुप नहीं, यानी हमारा काम हुकूमतों को बदनाम करना नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, ना हम इक़्तिदार के ऐवानों में मौजूद हैं, ना हम हिज़्ब इख्तिलाफ़ में हैं, ना ऐसे सियासतदान और अगले इलेक्शन में कोई उम्मीदवार हैं हुकूमत के, और ना ही हमारा ताल्लुक़ मीडिया के उन जाहिल, अनपढ़, बिकाऊ सहाफ़ियों से है जो सहाफ़ी हैं ही नहीं सिरे से, जिनको जर्नलिज़म के स्पेलिंग तक नहीं आते, उनको पता नहीं क्या था किसने उनके लिए स्क्रिप्टिंग की है, कौन उनसे पैसे लेता है और उनको चैनल्स पे भिजवाता है, और कौन उनसे ब्लैकमेल होके उनको इतना पैसा देता है कि हमारे देखते देखते नॉन प्रोफेशनल लोग पिछले 15 सालों के अंदर फ्लैट की ज़िंदगी से डिफेंस में शिफ्ट हुए और फिर अपने बच्चे, अपना पूरा ख़ानदान अमेरिका शिफ्ट करवा दिया। मैं ऐसे एंकरों से ज़ाती तौर पर वाकिफ़ हूँ, उनका कोई ऑडिट एंड अकाउंट भी नहीं होता। लिहाजा ये बात भूल जाइए कि अगर महंगाई और आपके 6-7 बदलते वज़राए ख़ज़ाना जो हैं उनकी कारकर्दगी ठीक थी या नहीं थी। वो हफीज़ शेख थे और उसके बाद एक बेहतरीन इंसान जो FBR के चेयरमैन आपने लगाए, शब्बर ज़ैदी साहब, जिनका मैंने उस प्रोग्राम में ज़िक्र किया, जिसकी सबसे ज़्यादा मेरा ख़्याल है तकलीफ़ हुई है लोगों को। और अब शौकत तरीन साहब आए हैं तो कहा गया कि जी वो तो शब्बर ज़ैदी जो हैं वो तो चार्टर्ड अकाउंटेंट थे। अच्छा, तो शौकत तरीन साहब क्या हैं? वो इकोनॉमिस्ट हैं, वो भी तो बैंकर हैं ना। तो शौकत तरीन साहब का भी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही है एक ज़माने में जब वो हबीब बैंक के प्रेसिडेंट होते थे, लेकिन क्या अब वो कुछ कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, चूँकि अभी तक कुछ नहीं कर पा रहे हैं। आवाम से झूठ बोला जा रहा है और गलत फिगर्स कोट की जा रही हैं बहुत सारे हवालों से। टैक्स कलेक्शन पर अभी वो 1 रुपया काटेंगे और 2 रुपये काटेंगे, इससे आपका ख़जाना ठीक नहीं होगा। यही बात की थी हमने पिछली दफ़ा कि ये हर वक्त कर्ज़े और पिछली हुकूमतों का रोना गाना करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी एक सियासतदान के नवासे की और उनकी बेटी के बेटे की शादी हुई है जिसके पूरे सोशल मीडिया पर चर्चे हैं। उससे पहले हम वो 200 अरब वाली शादी की हम मज़म्मत कर चुके हैं ख़र्चे की। तो अब ये जो बहुत फ़कीर गरीब, जिनका कहीं कोई अकाउंट नहीं है, कहीं उनका कोई किसी बैंक में ना, उनके पास कुछ भी नहीं है। मरियम इतनी फ़कीर हैं, लेकिन माशाल्लाह बेटे की शादी पर करोड़-हार रुपया ख़र्च किया गया है। क्या लोग पागल हैं? हाँ, अगर पंजाब के लोग आपके पीछे पागल हैं और उनको वो अंधे भी हो चुके हैं, बहरे भी हो चुके हैं, ना उन्हें कुछ दिखाई दे रहा है, ना कुछ उन्हें सुनाई दे रहा है, और जरदारी साहब की बेटी बख्तावर की शादी जिस तरीके से हुई, तो अगर सिंध के अवाम को ना कुछ दिखाई दे रहा है, ना कुछ सुनाई दे रहा है, पूरे माशरे की समातें बहरी और बसारतें अंधी हो चुकी हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आँखों में अभी रोशनी बाकी है। हम बेशक कब्र के करीब हैं, लेकिन परवरदिगार हमारी वो जो दिलों की रोशनी है और जो हमारे जहन की रोशनी है उसको कायम रखना मरते दम तक परवरदिगार। और इसी तरह हमारे जो कान हैं, हमारी जो समातें हैं, उनको भी ठीक रखना। तो आप क्या कर रहे हैं लोगों के साथ? आप लोगों के साथ क्या कर रहे हैं? फिर कहा जी आपने बद्दुआ, बड़े कमेंट्स आए हैं कि जी आपने बद्दुआ की बात की है। हाँ, की है। जिस तरह दुआ का मेरिट होता है हुजूरे वाला, इसी तरह बद्दुआ का भी मेरिट होता है, ये याद रखिएगा। सफ़ेद पोशों की बद्दुआ से आपको कुछ भी नहीं होगा अगर वो हक़ पर नहीं है तो। चूँकि आपने गरीबों को तो गरीब रहने नहीं दिया, उनको तो आपने भकारी बना दिया है। यानी वो जिस पहले बिलो पॉवर्टी लाइन पर जो थे, उनको काम देने के बजाय हट्टे कट्टे लोगों को आपने पनाहगाहें दे दी। और उसी पनाहगाह में 1.5 बरस से एक डॉक्टर PhD जो इंग्लैंड से करके आया मुल्तान से, और उनके DC साहब जो मुल्तान हैं बेचारे, उनको कहीं से पता चला तो उनको उन्होंने बुलाया। उन्होंने कहा कि इससे ज़्यादा
पैथेटिक, इससे ज़्यादा कोई भी ट्रेजेडी किसी माशरे की नहीं हो सकती कि जहाँ इतना पढ़ा लिखा प्रोफेसर, चूँकि उसकी औलाद ने जायदाद के चक्कर में उसको पाकिस्तान आते ही घर से निकाल दिया। उस शख्स के पास ना कोई रहने की जगह थी, उस शख्स के पास ना कोई रोज़गार था। एक पीएचडी डॉक्टर प्रोफेसर ब्रिटेन, उसने अपनी नेशनलिटी वहाँ से विदड्रॉ की और वो पाकिस्तान की मोहब्बत में चला आया कि अब मेरी आखिरी ज़िंदगी है, मैं अपनी कुछ प्रॉपर्टी बेचूंगा और कुछ काम करूंगा वहाँ पे और लोगों को पढ़ाऊंगा या लोगों को रोज़गार देने के तरीक़े बताऊंगा। उसके साथ क्या सलूक हुआ कि 1.5 साल से वो शख्स पनाहगाह में था। उस पनाहगाह में आके इमरान खान साहब आपने या सानिया निश्तर साहिबा ने एक दफ़ा नहीं पलट के पूछा कि वहाँ आपके बनाए हुए भकारियों के साथ वो एक पढ़ा लिखा आदमी भी था जो इस माशरे के काम आ सकता था। आपने क्या किया उसके साथ? तो बद्दुआ तो सफ़ेद पोशों की आपको लग कर रहेगी, चूँकि ना तो वो अपनी बेटियों को कैटवॉक और ड्रामों में बेहूदगी के लिए भेज सकते हैं, ना उनकी कोई लड़की टिकटॉकर हो सकती है, ना उनका बेटा जो है वो मोबाइल छीनने में जा सकता है सड़कों पे। वो तो घर में बैठ के अब बद्दुआ ही करेंगे ना आपके लिए। तो अगर उनकी बद्दुआ का मेरिट है तो आपको उससे घबराने की आपकी टीम को ज़रूरत नहीं है। ना शौकत तरीन साहब को घबराने की ज़रूरत है, ना असद उमर साहब को घबराने की ज़रूरत है, जिन्होंने इतनी मैनिपुलेशन की है। आपकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में जितनी मैनिपुलेशन असद उमर साहब के हवाले से हुई है, जो कहा जा रहा है, मैं तो उनको बहुत ही ऑनेस्ट वर्कर और आपका एक लॉयल आदमी समझती थी। ये लॉयल्टी नहीं है, माफ़ कीजिएगा, ये आपके साथ दुश्मनी हो रही है। चूँकि लोग गालियाँ आपको दे रहे हैं, वो नहीं जानते असद उमर कौन है और असद उमर क्या करता है। तो ज़रा देखिए, अपनी ही अदाओं पे ज़रा गौर करें, फिर हम अगर अर्ज़ करेंगे तो शिकायत होगी। आप देखें तो सही। और सबसे ज़्यादा अफसोस मोहतरमा सानिया निश्तर साहिबा पर है कि वो इतनी डेडिकेटेड वर्कर, हमने अपने 2 प्रोग्राम्स में उनको अप्रिशिएट किया, उनके सारे काम को, उनकी वर्किंग को। क्या कभी उन्होंने जानने की कोशिश की कि आपके यहाँ कितने ब्राइट स्टूडेंट्स और कितने पढ़े लिखे लोग बेरोज़गार फिर रहे हैं? उनके लिए हुकूमत को कहें कि ये जो पैसा एहसास प्रोग्राम पे खर्च हो रहा है, इससे छोटे कॉटेज इंडस्ट्री लगाई जाए, उसमें लोगों को रोज़गार दिया जाए, लोगों को एजुकेट किया जाए, लेबर शेम निकाली जाए, उसमें से वोकेशनल ट्रेनिंग्स दी जाएँ ताकि लोग उस वोकेशनल ट्रेनिंग से प्लम्बर बने, इलेक्ट्रिशियन बने और उनकी लेबर शेम बाहर करें। कोई बात नहीं, आपने ग्रेजुएशन कर ली। तालीम जो होती है वो आपको मुहज़्ज़ब बनाने के लिए होती है, आपको अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाने के लिए होती है। अगर आप वो जॉब ओरिएंटेड एजुकेशन ले रहे हैं तो फिर तो आप कुछ भी नहीं रहे। तो आप जॉब के लिए किसी चीज़ में कोई शर्म महसूस ना करें। मैं अपने बेरोज़गार नौजवानों से, लड़कियों और लड़कों से कहती हूँ कि जब वो इतनी बूढ़ी औरत का हमने इंटरव्यू देखा, जाहिदा बेगम, जो पहली टैक्सी ड्राइवर है पाकिस्तान की, वो टैक्सी चला सकती हैं, उन्होंने कोई लेबर शेम महसूस नहीं की। आप इलेक्ट्रिशियन, मोटर मैकेनिक, प्लम्बर क्यों नहीं बन सकते ग्रेजुएशन करके? और अभी हम इस पर कुछ चीज़ें रिकॉर्ड कर रहे हैं। मैं ऐसे 2 नौजवानों को, 2 भाइयों को, बल्कि 3 भाइयों को जानती हूँ जो टेक्सटाइल फैब्रिक में, जिनके बच्चे बेहतरीन स्कूलों में पढ़ रहे हैं, यही जो इस मुल्क के बड़े स्टेटस स्कूल कहलाते हैं, और उनमें वो पढ़ा रहे हैं। वो ख़ुद भी ग्रेजुएट हैं, लेकिन वो छापे का काम करते हैं, छापा खाने का, टेक्सटाइल फैब्रिक प्रिंटिंग करते हैं, ब्लॉक प्रिंटिंग करते हैं। उनके कारखाने का हम एक विज़िट आपको कराएंगे और आप देखिएगा। हम उनसे पूछेंगे भी कि भाई आपको कोई लेबर शेम क्यों नहीं महसूस होती? गंदे मैले कुचैले कपड़े आप पहने होते हैं सारा दिन और टेबल पर खड़े हुए ठप्पे लगा रहे होते हैं, कलर बना रहे होते हैं। एक इंजीनियर भी यही काम कर रहा होता है। एक टेक्सटाइल इंजीनियर भी जब कपड़ा बनाने की मशीन पे खड़े होते हुए आपको शर्म नहीं आनी चाहिए, चाहे आप ग्रेजुएट हैं, चाहे आप मास्टर्स हैं। ये तालीम क्यों नहीं दी जा रही एहसास प्रोग्राम की तरफ से? क्यों नहीं लोगों को, छोटे स्मॉल जो मीडियम एंटरप्रेन्योर का बड़ा चर्चा है कि जी नौजवान रोज़गार प्रोग्राम, क्या है वो नौजवान रोज़गार प्रोग्राम? उसकी कोई अभी तक कोई वाज़ेह शक्ल ही आपके ऊपर वाज़ेह नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं। बस आपने कर्ज़ा दे दिया। ऐसे कर्ज़े नवाज शरीफ भी पीली टैक्सियों में भी दे चुके हैं और बहुत दफ़ा लोग टैक्सियां लेकर भी भाग गए, कुछ नहीं हो सका। ऐसे काम नहीं होता है। इमरान खान साहब, हम आपके फ़ैन थे, हमने आपसे सबसे ज़्यादा उम्मीदें लगाई थी। हमें आपसे इसलिए ज़्यादा उम्मीदें थीं कि आप साफ़ सुथरे आदमी थे। कुछ मामलात में आपकी बड़ी पब्लिसिटी हुई और ठीक हुई, कोई प्रोपेगेंडा नहीं था, आप ऑनेस्ट आदमी थे। आपने कमिटमेंट पूरी की, अपने हॉस्पिटल की कमिटमेंट को ऑनर किया, अपनी यूनिवर्सिटी की कमिटमेंट को ऑनर किया।
اور آپ سے یہ توقع تھی کہ کنٹینر پہ چڑھ کے آپ جن چیزوں پر بات کرتے تھے، ہمارا تعلق کسی سیاست سے، کسی اقتدار کی سیاست سے یا اپوزیشن سے یا کسی میڈیا کے بکاؤ صحافی سے نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ہم عوام کے اصل نمائندے، عوام کے ہم لوگ ہیں جو آپ سے بات کر رہے ہیں۔ میں ریٹائرڈ سول سرونٹ ہوں خان صاحب، 21 گریڈ میں میری ریٹائرمنٹ ہوئی ہے۔ میرے پاس رہنے کے لیے صرف میں جس گھر میں رہتی ہوں وہ گھر میرا نہیں ہے، وہ میرے والدین کا گھر ہے جو اصل میں میرے بھائی کا گھر ہے۔ تو میرے جیسے سینکڑوں لوگ ہیں، سب اپنی سفید پوشی کا بھرم اور پردہ رکھے ہوئے ہیں۔ آپ کے یہاں ہر سرکاری ملازم کو ایک پلاٹ ملتا ہے پوری زندگی میں، اس پلاٹ پر جتنی سیاستیں ہوئی، ابھی انصار عباسی صاحب کا ایک آرٹیکل چھپا ہے، میں F14 اور F15 کی بات کر رہی ہوں، اس کی بیلٹنگ، اس میں آپ کے انویسٹرز اور آپ کے فیڈرل جو بیوروکریٹس ہیں ان سے لے کے جتنے کرپٹ بیوروکریسی ہے اس کا انویسٹمنٹ ہے، اس میں خود ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کے اندر جو اب اتھارٹی بن چکی ہے اس میں ایک پورا مافیا کام کر رہا ہے۔ کبھی جا کے خبر لی آپ نے کہ لوگوں کو ان کے پلاٹس جو مر گئے، بوڑھے بیچارے ریٹائر ہو گئے، ان کے بچے جو ہیں وہ بھی اس آس میں ہیں کہ شاید ان کو یہ ان کے پیسے بلاک ہوئے ہیں، کسی کا 20 لاکھ ہے، کسی کا 30 لاکھ ہے۔ یہ اپر مڈل کلاس کے بچے ہیں، وہ سوچ رہے تھے کہ چلو یہ پلاٹ ملے گا تو ہم اس پہ ایک گھر بنا لیں گے، آدھا پلاٹ بیچ دیں گے یا کرائے پر دے دیں گے اور ہم کچھ کام کریں گے۔ آپ نے تو کسی کو کسی جوگا رہنے نہیں دیا، آپ پوچھتے ہی نہیں ہیں نا، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کیا ہو رہا ہے۔ تو جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے تو پھر اب آپ کو بددعا، اللہ کرے نہ اثر ہو، خدا کرے کہ نہ پوری ہوں لوگوں سفید پوشوں کی بددعائیں، چونکہ جو کچھ نہیں کہہ سکتے، جو خاموش ہے نا، خاموشی کی بھی اپنی ایک زبان ہوتی ہے، اور وہ خاموشی کی زبان اگر بددعا کی شکل میں ہو تو بہت خطرناک ہوتی ہے اقتدار کے ایوانوں کے لیے۔ یہ جو ہوئی ہے نا، اربوں روپے خرچ ہوئے ہیں مریم کے بیٹے کی شادی پر، یہ ہمارا پیسہ ہے، ہمارے ٹیکس کا پیسہ ہے، پاکستان سے لوٹا گیا پیسہ ہے۔ یہ جو بختاور کی موجیں لگائی ہیں نا زرداری نے اپنی بیٹی کی شادی پہ، یہ ہمارا پیسہ ہے، اور یہ جب نکلے گا تو اتنی بری طرح نکلے گا کہ ان کو نہ بلاول کو چھپنے کی جگہ ملے گی، نہ مریم کو چھپنے کی جگہ ملے گی، اور نہ اس کرپٹ بیوروکریسی کو جو ان کے ساتھ ہاتھ ملا کے ساری زندگی موجیں کرتی رہی ہے۔ یہ بات میری یاد رکھیے گا۔ ایک آپ کو فارسی کا ایک شعر ہے، بے ترس از آہ مظلومہ کے ہنگامے دعا کردن، اجابت از در حق بہر استقبال می آید۔ اس کا مطلب بھی بتا دیتی ہوں آپ کو اردو میں، کہ مظلوم کی آہ کا اثر اتنا زیادہ ہوتا ہے، وہ اتنی جلدی آسمانوں پر پہنچتی ہے، اور آسمانوں پر اس کا استقبال بالکل ایسے ہی ہوتا ہے جیسے ایک بادشاہ جب دوسرے بادشاہ کے یہاں جاتا ہے تو وہ میزبان بادشاہ جو ہے وہ اس کے شایان شان اپنے مہمان بادشاہ کا استقبال کرتا ہے۔ یہ اس شعر کا مطلب ہے اردو میں۔ تو آپ سوچ لیجئے، یہ بددعا میرٹ پر ہے، یہ لوگ تنگ آ چکے ہیں، وہ کوئی برا کام نہیں کر سکتے، وائٹ کالر، وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ آپ نے ان کی عزت نفس کو اس برے طریقے سے مجروح کیا ہے پچھلے 3 سالوں میں، اور 3 سالوں میں تو کچھ آپ کر نہیں سکے، اب کیا کر لیں گے 2 سال میں؟ آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے جب تک آپ کے رویے یہی رہیں گے، آپ کے اندر یہی اگریشن رہے گا۔ دیکھیے، یہ ذاتیات نہیں ہیں، میں آپ کو اپنا پرسنل ماڈل پیش کرتی ہوں۔ میری بچی پچھلے 3 برس سے باہر پڑھ رہی ہے، اور وہ اتنی برائٹ بچی تھی، تو اصولاً تو میں سرکاری ملازم تھی، میں اپلائی کرتی اکنامک افیئرز ڈویژن کو، منسٹری آف فائنانس کو، کہ وہ جو باہر سے اسکالرشپس آتے ہیں برائٹ بچوں کے لیے، ذہین بچوں کے لیے، پڑھنے لکھنے والے بچوں کے لیے، میری بچی کو بھی اسکالرشپ دیا جائے۔ آپ کو پتہ ہے خان صاحب اس اسکالرشپ پہ کون موجیں کرتا ہے؟ آپ کی گندی بیوروکریسی، آپ کے فیڈرل بیوروکریٹس کی نالائق بیٹیاں اور نالائق بیٹے، یہ باہر موجیں کرتے ہیں جا کر، اب پڑھتے بھی نہیں، وہاں پر شو مارنے کے لیے کہ جی ہم اسکالرشپ پر گئے تھے، فل برائٹ اسکالرشپ تھا، اور ہم باہر سے پتہ نہیں کون سا تیر مار کر آئے ہیں۔ اب کووڈ-19 کی وجہ سے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرینیور کا جو حال ہوا، میرے جو ڈیوز ملے، میں نے چھوٹا موٹا بزنس شروع کیا، بڑا اچھا گیا سارا کچھ، لیکن 1.5 سال سے میری وہ حالت ہو گئی کہ میری پینشن سے اور میرے جو چھوٹے موٹے گولڈ آرنامنٹس ہیں ان سے میں اپنے بچے کی سیمسٹر فیس اور اس کے جو ایکسپنسز ہیں، لیونگ ایکسپنسز، وہ پورے کر رہی ہوں۔ تو کیا میرے دل سے بددعا نہیں نکلے گی آپ کی ٹیم کے لیے؟ 100% نکلے گی، چونکہ میں نے زندگی میں ایک نوالا، نہ میں نے نہ میرے والد نے، میں اکیلی نہیں ہوں، میرے جیسے سینکڑوں پڑھے لکھے خاندان ہیں
جو رزق حلال کھاتے رہے، میری 7 پشتوں میں کسی نے ایک نوالا رزق حرام نہیں کھایا، تو آپ کو شرم آئے گی یہ سب کچھ دیکھ۔ کبھی پوچھا آپ نے بلا کر منسٹر فائنانس اور وہ سیکٹری فائنانس صاحب سے کہ جناب یہ بتائیے ہمارے پاس جو باہر سے اسکالرشپس آتی ہیں وہ کہاں جاتی ہیں، کس کو دی جاتی ہیں، اور یہ بندر بانٹ کون مل کر بیٹھ کے کرتا ہے، ذرا پوچھئے تو صحیح۔ میں نے شوکت ترین صاحب سے ذاتی طور پر بات کی ٹیلی فون پر، انہوں نے مجھے بڑا حوصلہ دیا، چونکہ ان کا ایک بہت اچھا ایکسپیرینس میرے ساتھ تھا جب وہ حبیب بینک کے پریزیڈنٹ تھے۔ یہ یاد رہے کہ اس وقت وزیر تجارت اسحاق ڈار تھے، وزیر تجارت اسحاق ڈار تھے، اور وزیر خزانہ سرتاج عزیز تھے۔ اور وہ انہوں نے کئی دفعہ کہا کچھ پروگرامز میں شوکت ترین صاحب نے کہ ان کی پرفارمنس بہت اچھی تھی، یقیناً اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ بالکل سچ ہے۔ اور میں نے ان کی پرفارمنس کو اس طرح جانچا کہ ایک خاتون جو حبیب بینک کی بہت پرانی ملازم تھیں اور ان کا میرٹ تھا، لیکن ان کو پروموشن نہیں دیا جا رہا تھا، ان کی فائل کہیں نہ کہیں سے رکوا دی جاتی تھی۔ تو میں سندھ گورنمنٹ میں تھی اور میں نے شوکت ترین صاحب کو فون کیا اور میں نے کہا دیکھیے آپ کے یہاں ایک خاتون ہیں، یہ ان کا میرٹ بنتا ہے، شی از وڈو، اور یہ اپنی 3 بچے پال رہی ہیں، ان کا پروموشن ہو جائے تو ان کو کچھ فائنینشیل بینیفٹس بھی مل جائیں گے، بینکر ہیں، انہوں نے بینک کو کما کر دیا، بینک کو ڈپازٹس دیے ہیں بتاشا۔ انہوں نے فائل منگوائی فوراً، اور فائل منگوا کر دیکھا تو واقعی میرٹ تھا، تو انہوں نے اسی وقت کہا کہ ان کی پروموشن کیوں نہیں ہو سکی اب تک، اور بیک ڈیٹ سے ان کو پروموشن تھی ایز اے وی پی۔ تو واقعی شوکت ترین صاحب بہت اچھی پرفارمنس تھی آپ کی، لیکن اب کیا کر رہے ہیں آپ نے مجھ سے کہا کہ اپلیکیشن بھیج دیجئے۔ میں بڑی پر امید ہو گئی، میں نے اپلیکیشن بھیج دی، سارا لکھ بھی دیا کہ جو اکنامک افیئرز ڈویژن ہے آپ کا جو فائنانس ڈپارٹمنٹ ہے اس سے پوچھئے کہ یہ اسکالرشپس کہاں جاتی ہیں۔ تو ایسا تو نہ آپ نے شاید پرائم منسٹر سے آپ کی بات کرنے کی، مجھے نہیں پتا جرت ہوئی یا نہیں ہوئی، یا جرت کر بھی لی تو عمران خان صاحب نے اس کو کہا ہوگا چھوڑیں جی، چونکہ خان صاحب کو ان چیزوں میں کوئی دلچسپی نہیں رہی ہے۔ وہ ابھی تک کنٹینر پر ہی کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ خان صاحب کنٹینر سے نیچے اتریے اور دیکھیے کہ کیا ہو رہا ہے، لوگ کس طرح مہنگائی کے ہاتھوں، ہر چیز کے ہاتھوں پس رہے ہیں، اور آپ کو کوئی خیال نہیں ہے۔ یہ آپ کے 2-4 سوشل میڈیا پہ جو پروپیگنڈا ایجنٹس آپ نے رکھ لی ہیں، یا آپ کا منسٹر انفارمیشن جو ہے وہ جو کچھ کہتا ہے، اب لوگ اس کو آتا ہے، وہ ٹیلی ویژن پہ لوگ ٹیلی ویژن سوئچ آف کر دیتے ہیں، چینل بدل لیتے ہیں، کوئی پتہ ہے کہ پہلے جیسی بڑکیں ماری جا رہی ہوں گی۔ ذرا دیکھیے، سوچئے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، تو یہ بد دعا تو لگ کر رہے گی۔ یہ میرا پورا کامل ایمان ہے کہ آپ کو بد دعا لگے گی، اور بد دعا دینا جائز ہے۔ میں اپنے چینل M5 کے تمام ناظرین سے، وہ دوسروں کو اس کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں اس بات کو، کہ وہ بتائیں کہ بد دعا دینا جائز ہے اگر آپ حق پر ہیں تو، لیکن سننا اس کا کام ہے۔ جس طرح وہ دعائیں بھی میرٹ پر سنتا ہے، ہم کہتے رہتے ہیں اتنی دعائیں کرنے پوری نہیں ہو رہی، وہ جانتا ہے کہ اسے ہماری کون سی دعا کب قبول کرنی ہے، اور یہ تو اجتماعی مفاد کے لیے دعا ہے۔ قرآن شریف اٹھائیے، آپ تو اب بہت مذہبی مدینہ کی ریاست بنا رہے ہیں، آپ کے گھر میں ایک روحانی ہستی رہتی ہے جو آپ کو سب بتاتی ہے۔ آپ نے پہلے شاید اس سے پہلے نہ قرآن پڑھا تھا، نہ آپ نے مدینہ دیکھا تھا، سب کچھ انہوں نے آپ کو سمجھایا ہے۔ تو خاتون اول کو کیا پتہ نہیں ہے کہ قرآن میں جو بد دعائیں ہیں وہ کیسے لگتی ہیں؟ حضرت نوح کی بد دعا اٹھائیے، حضرت یونس کی بد دعا اٹھائیے، اور کہا کہ ہم اپنے نفس پر ظلم کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ ایک تنبیہ تھی حضرت یونس کے لیے۔ اس کے بعد ہماری کتاب کی طرف آئیے، قرآن کی طرف۔ جب ام جمیل کو، ابو لہب کی بیوی کو کہا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے جب وہ اتنا ستاتی ہے، رسالت میں آپ کو اتنا ستاتی ہے، تو آیت آتی ہے کہ خدا کرے کہ اس کے ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ تو یہ خدا کہہ رہا ہے، کیا خدا ہاتھ توڑنے پہ قادر نہیں ہے؟ قادر ہے، لیکن سنت قائم کروا رہا ہے اپنے محبوب کے ذریعے سے، اپنے رسول کے ذریعے سے، کہ جب تم اس حد تک پریشان ہو جاؤ تو بد دعا کرو حاکموں کے لیے۔ تمہاری عزت نفس کا مجروح ہونا، تمہارے بچوں کا شرما جانا، بھوکے مرنا، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا، اس سب کا عذاب ثواب حاکموں کے اوپر ہے۔ اور یہ بے نظیر کے دور سے لے کے اور مریم اور بلاول تک چلی گئی ہے یہ بات، اور ان کے ساتھ جتنی گندی بیوروکریسی تھی، ان بیگمات کے خرچے، ان کی بیوروکریٹس کی بیگمات کے ذرا آپ خرچے تو دیکھیں، ان کے ٹھاٹ باٹ تو دیکھیں اس حرام کے پیسے سے۔
تو ان سب کو لگے گی، اکیلے آپ کو یا نواز شریف کو یا زرداری کو نہیں لگے گی. یہ بھول جائے کوئی کہ اگر یہ بددعائیں جو ہیں اجتماعی جو یہ صرف ان سیاستدانوں کے لیے ہیں. نہیں جی، یہ آپ سب کے لیے ہیں. جتنا ایف بی آر کو چلانے والے لوگ، جتنا ریونیو کلیکشن کو چلانے والے لوگ، جتنا سروس پرووائیڈرز ڈسٹرکٹ مینجمنٹ میں ہے آپ کا ڈی ایم جی مافیا، ان سب کو آپ کے میجسٹریٹ جا کے دکانوں پر جھانک نہیں رہے کہ سبزی والا اپنی منمانی سے جو چاہ رہا ہے کر رہا ہے، گروسری والا اپنی مرضی سے جتنی چاہے قیمت لگا کر بیچ رہا ہے چیزیں. تو میں نے اپنی مثال اسی لیے دی تھی جب میں بیورو آف پرائسز تھی کہ میں نے ایک بیوروکریٹ کو اس میں سے نکال کر ایک کمشنر کو باہر پھینکا تھا کہ کمشنر کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ پرائس فکسیشن کے لیے جو ہے خود تھانے دار بن کر حوالدار بن کر بیٹھ جاتا ہے. وہ چودھری کیوں بنتا ہے؟ وہ تو اس کا تو کوئی کام ہی نہیں ہے اس میں. اور میجسٹریٹس اور ایس ڈی ایمز جو ہیں دو لٹکیں گے نا جس دن پھانسی، اس دن پتہ چل جائے گا دکانداروں کو بھی اور آپ کی. بس دو کو پھانسی چڑھا دیجئے، کرپٹ ترین ڈپٹی کمشنرز کو اور ایس ڈی ایمز کو. اس کے بعد دیکھیے باقی سب کیسے سیدھے ہوتے ہیں. لا بنائیے نا، اسمبلی میں بیٹھے ہیں آپ، بنائیے لا. ایگزیکیوٹر کو بھی دیکھ لیں گے آپ. ایک دفعہ لا تو بنائیں، عوام خود امپلیمنٹ کر لیں گے، خود ایگزیکیوٹ کر لیں گے اس لا کو. آپ دیکھیے گا کیسے لا ایگزیکیوٹ ہوتا ہے، کیونکہ لوگ اتنے زیادہ تنگ آ چکے ہیں. بس یہی کہنا تھا آپ سے. خدا حافظ.